अस्सलाम वालेकुम। ये है आईना और मैं हूं मोहम्मद ताहिर। आज बुनियादी तौर पर सिंध में जो सिस्टम माफिया है उसकी कुछ तहदारियों को झांकने के लिए हम दो वजारतों के अंदरूनी मामलात को ज़ेर बहस लाएंगे। ये दो वजारतें हैं वजारत बल्दियात और वजारत इत्तलात। वजारत बल्दियात में लियारी में गिरने वाली इमारत के आसपास जो ख़बरें हैं उसको मौजू बनाते हुए हम दरअसल ये देखेंगे कि किस तरह सिस्टम माफिया सिंध का पूरा निज़ाम हुकूमत चलाता है, और इसी तरह हम वजारत इत्तलात में शर्जील मेमन की नाक के नीचे जो वाक़यात रूनुमा हो रहे हैं और हालिया दिनों में जो दो बड़ी तब्दीलियाँ हुई है महकमा इत्तलात में, जिनमें सारंग चाड़ी और लियाकत जमाली को उनके मनसबों से हटाया गया है, उसके पीछे की मुख्तलिफ़ ख़बरों पर गुफ्तगू करेंगे। वजारत बल्दियात के हवाले से आप अच्छी तरह जानते हैं कि लियारी में जो इमारत गिरी है उसमें 27 बेगुनाह लोग जाबहक हो चुके हैं। ये इमारत जो गिरते गिरते गिरी है और जिसके बारे में पहले से पता था कि इमारत गिर सकती है, किसी भी वक्त गिर सकती है, उसके बावजूद सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के कानों पर जू तक न रेंगी। आज सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के 9 अफसरान को सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के मरकज़ी दफ्तर से गिरफ़्तार किया गया है और एक FIR दर्ज हो चुकी है। आप ये FIR मुलाहिज़ा भी कर रहे हैं। जो लोग गिरफ़्तार हुए हैं उनमें डायरेक्टर्स, डिप्टी डायरेक्टर्स वगैरह शामिल हैं, लेकिन DG SBCA जो थे जिन्हें उनके मनसब से अलग कर दिया गया है, इसहाक खोरो, उन पर इसकी ज़द नहीं पड़ी है, जबकि इस महकमे में होने वाली किसी भी कार्रवाई का असल ज़िम्मेदार बुनियादी तौर पर महकमे का सरबराही होना चाहिए। यानी DG इसहाक खोरो को इंतहाई आसानी से उनके मनसब से बरतरफ करके बचा लिया गया है। यानी उनके मनसब से उनकी बरतरफी दरअसल उनके बचाव का एक हीला है। आप अच्छी तरह जानते हैं कि पूरे कराची में जिस तरह इमारतें कायम होती है, जिस तरह इमारतें गिरती है, और जितने पिछले कुछ महीनों में इमारतों के गिरने के वाक़यात हुए हैं, उन सब का जो ज़िम्मेदार है वो सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी है। और वो इस तरह है कि जब साबिक़ वज़ीर बल्दियात नासिर शाह के ज़माने में सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में एक गहरा सिस्टम कायम हुआ। ये सिस्टम ऐसा था, इससे पहले भी यानी ओवैस टप्पी के ज़माने में भी ये सिस्टम मौजूद था और ओवैस टप्पी तक ये आते हुए MKM के हाथों में भी ये निज़ाम किसी न किसी शक्ल में इसी तरह मौजूद रहा है। मगर पीपल्स पार्टी ने बाकायदा सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी के निज़ाम को अफसरान की सतह पर लाकर इसे बिल्कुल कारोबारी बना दिया और कराची में कोई इमारत, कोई छत ऐसी नहीं तामीर होती कि जिसका पैसा सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी में ऊपर तक ना पहुंचता हो और फिर वो पैसा सियासी मकासद के लिए वहाँ के वज़ीर के हाथों में जाते हुए इस्तेमाल ना होता हो। सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी दरअसल मुख्तलिफ़ किस्म के सियासी खेलों की एक जेब है, बड़ी जेब है। आप नासिर शाह की एक ऑडियो भी सुन चुके हैं कि जब वो इस महकमे को देखते थे, उसी ज़माने में किस तरह PTI के दौर में जब हुकूमत गिराने का मामला था तो एक टेलीफोन कॉल भी सामने आई थी। बहरहाल मैं अभी उस मौजू की तरफ नहीं जाना चाह रहा। किसी मौके पर हम सियासी खेलों में जो ब्लैक मनी इस्तेमाल होती है उसके मुख्तलिफ़ ज़राए पर हम गुफ्तगू करेंगे, किस तरह ये ब्लैक मनी बाहर शिफ्ट होती है, उसके लिए कौन कौन से मनी चेंजर्स इस्तेमाल होते हैं और इसमें हीरों के कारोबार के जो लोग हैं वो किस तरह इन्वॉल्व होते हैं, ये खेल कहाँ कहाँ तक पहुँचता है, कितने बड़े बड़े लोग इसमें मुलविस हैं। किसी वक्त इसको मौजू बनाएंगे। अभी मैं सिर्फ ये अर्ज़ करना चाह रहा हूँ कि जिन 9 अफसरान को हिरासत में लिया गया है वो तो इसके ज़िम्मेदार है ही है, लेकिन इस दौरान जो भी DG रहे हैं SBCA के वो भी इसके ज़िम्मेदार हैं। इस वक्त वज़ीर बल्दियात सईद गनी हैं। सईद गनी को सिंध में जो कैबिनेट के अंदर मुख्तलिफ़ किस्म की तब्दीलियाँ आ रही है उसमें इनकी वजारत की तब्दीली भी ज़ेर गौर है, लेकिन ऐन वजारतों की तब्दीली के दौरान ही इन ख़बरों के दौरान ही लियारी के इस वाक़े ने ज़ाहिर मुश्किल बना दिया है कि सईद गनी को इस मौके पर हटाया जाए, क्योंकि अगर उन्हें हटाया जाता है तो दरअसल ऐसा महसूस होगा कि इस वाक़े के बाद ये फ़ैसला किया गया है, अगरचे ये फ़ैसला कई हफ़्तों पहले हो चुका है।
اور یہاں پر ناصر شاہ کو لایا جانا مقصود ہے۔ جو پچھلے دنوں واقعات ہوئے ہیں ان میں سعید غنی کی وزارت پر سسٹم مافیا کے اہم ترین جو لوگ ہیں وہ معترض رہے ہیں۔ سعید غنی کی بنیادی طور پر سسٹم مافیا کے اہم ترین لوگوں سے نہیں نپ سکی ہے۔ وہ ایک طرف ایم ڈی اے کے معاملات سے بھی خوش نہیں تھے۔ ایم ڈی اے کے اندر دوبارہ جو مشہور ایم ڈی اے کا ہرکارہ ہے سہیل بابو، اس کو لایا جانا مقصود ہے۔ سہیل بابو کو جب ایم ڈی اے کے معاملات پچھلے زمانے میں سپرد کیے گئے تھے تب سسٹم مافیا کا پورا جو کھیل تھا وہ ایک طویل عرصے تک ان کے ہاتھوں میں رہا ہے۔ سہیل بابو کے وہ ریونیو سے لے کر مختلف محکموں میں جو ہے پوسٹنگ کراتے تھے، اور سہیل بابو ہی وہ آدمی تھے جنہوں نے ملک ریاض کے لیے بحریہ ٹاؤن کی زمینوں کے سارے معاملات سیدھے کیے تھے، اور ان کے ساتھ اس وقت ایک بہت اہم ترین بلڈر بھی تھا، لیکن یہ بھی آج ہمارا موضوع نہیں ہے۔ یہاں صرف اتنا عرض کرنا مقصود ہے کہ سہیل بابو کو ایم ڈی اے میں دوبارہ لایا جا رہا ہے، اور سہیل بابو کی سائیں ناصر شاہ کے ساتھ بہت اچھی بنتی رہی ہے۔ اب ناصر شاہ کی وزارت میں واپسی ہے، دوسری طرف ایم ڈی اے کے اندر سہیل بابو کو دوبارہ لایا جا رہا ہے، اور سعید غنی ان کے حوالے سے جو شکایتیں ہیں وہ آصف علی زرداری صاحب تک سسٹم مافیا کے لوگوں نے پہنچائی ہے، جن میں اے جی مجید سسٹم سب سے بڑا سسٹم سندھ کا ہے، ان کے لوگ ان سے نہ لائے، اور دوسرا بڑا سسٹم جو ہے جو سسٹم کے پیرالل چلتا ہے اور جس میں کراچی سینٹرل کا علاقہ بھی وہ صاحب دیکھتے ہیں، ڈاکٹر عاصم نے بھی سعید غنی کے حوالے سے بہت ساری شکایتیں کر رکھی ہے۔ چنانچہ یہ فیصلہ کیا گیا ہے کہ سندھ کابینہ میں جو رد و بدل ہوگا ان میں سعید غنی کی وزارت بلدیات بھی تبدیل ہوگی، ایک بار پھر یہ وزارت بلدیات ناصر شاہ کے پاس چلی جائے گی۔ تو سندھ میں کی وزارت بلدیات مکمل طور پر جو سسٹم مافیا ہے ان کے کنٹرول میں رہتی ہے، اور اس کے باعث کراچی میں یہ واقعات جو ہو رہے ہیں وہ تواتر سے ہو رہے ہیں۔ لیاری والا واقعہ جو ہے بہت زیادہ موضوع بن گیا ہے، لوگوں کے سامنے آ گیا ہے، لیکن اگر آپ پچھلے چند مہینوں کے واقعات دیکھیں گے تو کراچی میں ہر 2 مہینے کے بعد ایک عمارت گرتی رہی ہے، اس میں لوگوں کے یہ حادثات بھی رونما ہوتے رہے ہیں، مگر سسٹم مافیا نے اسے موضوع نہیں بننے دیا۔ اب ایک طرف اس پر کچھ کارروائی ہو رہی ہے، دوسری طرف ساکھ کی بحالی ہو رہی ہے، اور تیسری طرف کچھ تبدیلیاں بھی رونما ہو رہی ہے۔ ان میں وہ افسران جن کو ہاتھ کیا گیا ہے دیکھا جائے گا کہ ان کو کس انجام تک پہنچایا جاتا ہے، کیونکہ عام طور پر ہوتا یہ ہے کہ ایسے کچھ لوگوں کو ساتھ ملایا جاتا ہے، کچھ لوگوں سے پیسے لے لیے جاتے ہیں، ڈیل بنائی جاتی ہے، اور ایک طرح سے وقتی طور پر اس قسم کے جو طوفان ہوتے ہیں ان کو تھامنے کی کوشش کی جاتی ہے۔ سندھ میں سسٹم مافیا کا جو اثر و نفوذ ہے وہ شاید ہی کوئی وزارت ہو جس میں نہ پایا جاتا ہو۔ جہاں سسٹم مافیا مرکزی موجود نہیں ہے وہاں وزارتیں خود ایک سسٹم مافیا بن گئی ہیں، اور جس طرح وہ آپریٹ کرتی ہے، جس طرح وہ اپنے معاملات چلاتی ہے، وہ سب کچھ اس طرح ہے کہ جیسے کچھ ایک مافیا حرکت کرتی ہو۔ حالیہ دنوں میں وزارت اطلاعات میں بھی اسی پورے کھیل کا ہم نے مشاہدہ کیا، اور وہ یہ کہ 3 جولائی کو 2 نوٹیفیکیشن محکمہ اطلاعات سے جاری ہوئے، جس میں محکمہ اطلاعات کے 2 افسران کو، جن میں ایک گریڈ 18 کے سارنگ چانڈیو تھے اور ایک گریڈ 17 کے لیاقت جمالی صاحب تھے، ان کو ہٹا دیا گیا۔ سارنگ چانڈیو صاحب شرجیل میمن کی ناک کا بال تھے، اور وہ ماضی میں ایک بڑے معاملے میں نیب کے ایک بڑے کیس میں شرجیل میمن کے ساتھ مختلف اور افسران کے ساتھ جیل میں بھی رہے ہیں۔ سارنگ چانڈیو جب سے وزیر اطلاعات شرجیل میمن بنے ہیں تب سے وہ ان کے ساتھ تھے اور ان کے تمام معاملات کو دیکھتے تھے، یہاں تک کہ کچھ لوگ یہ بھی کہتے تھے کہ شرجیل میمن کے کچن تک کے معاملات کو دیکھتے تھے۔ اچانک ایسا کیا ہوا کہ سارنگ چانڈیو کو ہٹا دیا گیا؟ جب 3 جولائی کو یہ 2 نوٹیفیکیشنز نکلے تو کچھ لوگوں کا اندازہ تھا کہ شاید یہ سارنگ چانڈیو کو ایک تنبیہ کی گئی ہو اور کچھ دنوں کے بعد ان کی بحالی ہو جائے گی، لیکن 7 جولائی کو 2 نوٹیفیکیشن کے ذریعے ان مناصب پر جہاں سے ان 2 لوگوں کو ہٹایا گیا تھا، جن میں ایک لیاقت جمالی اور ایک سارنگ چانڈیو تھے، یہاں پر 2 نئے لوگوں کا تبادلہ ہو گیا۔ تو اس سے یہ اندازہ ہوا کہ یہ فیصلہ مستقل نوعیت کا ہے، یعنی ابھی کچھ عرصے تک تو یہ جو فیصلہ ہے وہ برقرار رہے گا ان لوگوں کے تبادلے کے ساتھ۔ جو 2 نئے لوگ آئے ہیں ان میں ایک ظفر اللہ ملہ اور ایک رحمت علی صاحب ہے، جن کو ان کی جگہ پر تعینات کیا گیا ہے۔ اب معاملہ یہ تھا کہ سارنگ چانڈیو جو انتہائی طاقتور ہو گئے تھے،
خود ایک سسٹم بن گئے تھے محکمہ اطلاعات کا، یعنی شرجیل میمن جو ایک سسٹم چلاتے ہیں اس کا فرنٹ فیس تھے وہ، انہوں نے ایک طویل عرصے تک سندھ کے وزارت اطلاعات کے معاملات کو دیکھا۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ سارنگ چانڈیو جو شرجیل میمن کی ناک کا بال تھے وہ اچانک ہٹا کیوں دیے گئے؟ پس منظر میں دو واقعات ابھرتے ہیں۔ پہلا واقعہ تو یہ ہے کہ کچھ دن پیشتر انہوں نے ایک پیون کی پٹائی کی، جو پیون تھا ان کا نام وسیم تھا۔ کھانا تھوڑی تاخیر سے لانے پر انہوں نے باقاعدہ ان کی پٹائی کی۔ یہ واقعہ ایک ایسے موقع پر پیش آیا کہ جب سارنگ چانڈیو کے بارے میں مشہور تھا کہ وہ محکمہ اطلاعات کے سسٹم کو چلاتے ہوئے اب مسلز بھی دکھانے لگے ہیں، یعنی یہ سسٹم وہ صرف پیسوں سے نہیں چلا رہے بلکہ وہ اکثر ایسے لوگوں کے ساتھ دفتر میں بیٹھے ہوتے تھے کہ جو اپنے ساتھ ویپن بھی رکھتے تھے۔ اب پیون کی اس پٹائی کے بعد جو دوسرا بڑا واقعہ ہوا، ظاہر پیون والے معاملے میں تو کسی کے کان پر جوں تک نہیں رہیں گی، ایسے بے شمار وسیم ہوتے ہیں جو طاقتور لوگوں کے ہاتھوں سے کچلے جاتے ہیں مگر کسی کو ان کی پرواہ نہیں ہوتی۔ اصل جو مسئلہ ہوا وہ یہ کہ سارنگ چانڈیو کا اپنے اوپر جو اعتماد ہے وہ اتنا بڑھ گیا کہ انہوں نے ایک ایسے صاحب کی پٹائی کی جن کا نام وقاص ہے۔ یہ بنیادی طور پر ایک ایڈ ایجنسی کی ہے، لیکن جو اصل ان کا رول ہے وہ یہ کہ وہ شرجیل میمن کے پورے جو سوشل میڈیا کا سیٹ اپ ہے وہ چلاتے ہیں۔ تو وقاص بٹ جو پورا ایک سسٹم چلاتے تھے شرجیل میمن کا، ان کے ساتھ ان کا کوئی جھگڑا ہوا۔ جھگڑے کے دو تین اسباب بیان کیے جاتے ہیں۔ ایک تو یہ کہ میڈیا کیمپین کے اندر کوئی معاملہ تھا، کوئی لین دین کے معاملات پر کوئی جھگڑا تھا۔ بہرحال کسی موقع پر وقاص کی زبان سے یہ جملے ادا ہوئے ہیں کہ وہ جو اندرون خانہ یہ ڈیلز ایسی کرتے ہیں کہ جس کا علم شرجیل میمن کو نہیں ہوتا وہ ان کے علم میں لائیں گے۔ بہرحال معاملہ بہت زیادہ قابو سے باہر ہوا اور ان کی پٹائی کر دی انہوں نے۔ ان کے ساتھ ظاہر ہے اب جب سارنگ چانڈیو ان کی پٹائی کر رہے تھے تو لیاقت جمالی صاحب نے اسے ثواب دارین سمجھ کر اس میں حصہ لینا ضروری سمجھا، وہ بھی اس میں شریک ہو گئے۔ چنانچہ دونوں کے دونوں لوگ اس فیصلے کے سزاوار بنے اور انہیں ان کے مناصب سے ہٹا دیا گیا۔ سندھ کا محکمہ اطلاعات اس طرح چل رہا ہے۔ اور یہ معاملہ صرف یہ نہیں ہے کہ ان دو لوگوں کی پٹائی کر دی گئی، بنیادی طور پر سندھ کی پوری وزارت اطلاعات کرپشن کی دلدل میں دھسی ہوئی ہے۔ اگر آپ آڈیٹر جنرل کی رپورٹ دیکھیں اور اس میں محکمہ اطلاعات کا حصہ دیکھیں، محکمہ اطلاعات کے کھیل دیکھیں تو آپ کو اندازہ ہوگا۔ حالیہ جو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ آئی ہے اس کے دو واقعات کی نشاندہی آپ کو کرتا ہوں۔ ایک ایڈ ایجنسی ہے انسنگ مارکیٹنگ ایڈورٹائزنگ ایجنسی، انہوں نے جو ہے وہ 2021-22 میں 3 کروڑ 60 لاکھ کی ایک کیمپین چلائی جس میں کرپشن تھی، جس کے اس کیمپین کی بہت ساری رقم ایسے استعمال ہوئی تھی جس کی کوئی جسٹیفیکیشن وہ نہیں دے سکے۔ اس ایجنسی نے نیب سے بارگیننگ کی اور کرپشن کا پیسہ رضاکارانہ واپس کیا۔ اسی ایجنسی کو جس کو آڈیٹر جنرل کی رپورٹ میں کہا گیا تھا کہ آئندہ کام نہ دیا جائے، انہیں 2023-24 میں مزید 1 کروڑ 80 لاکھ کا کام دے دیا گیا۔ مگر یہ آٹے میں نمک کے برابر بھی نہیں ہے۔ جو کرپشن محکمہ اطلاعات میں ہو رہی ہے اس کی جو تفصیلات ہیں میں آئندہ دنوں میں بیان کروں گا تو آپ ہکا بکا رہ جائیں گے کہ وہاں کس طرح کی کرپشن ہو رہی ہے۔ دوسرا واقعہ جو ہے وہ یہ ہے کہ ڈمی اخبارات کی مد میں انہوں نے کوئی 14 کروڑ 90 لاکھ روپے کے اشتہارات جاری کیے۔ یہ وہ اخبارات تھے جو نہ کسی سٹال پر ہوتے ہیں، جو ہر تعریف سے وہ ڈمی کہلاتے ہیں۔ مسلمہ جو تعریف ہے جس پر ایڈیٹرز اور مالکان اتفاق کرتے ہیں اور جس پر ایڈ ایجنسیز بھی اتفاق کرتی ہیں، ان کو 14 کروڑ 90 لاکھ کے اشتہارات جاری کر دیے گئے۔ اور جو 14 کروڑ 90 لاکھ کے اشتہارات نہ صرف یہ کہ ان کو 2023-24 میں جاری کیے گئے بلکہ اس سے پہلے 2020 اور 21 میں بھی 7 کروڑ کے اشتہارات جاری کیے گئے۔ یہ تمام عرصہ وہ ہے جب سارنگ چانڈیو ان سارے معاملات کو چلاتے آتے رہے ہیں اور سارنگ چانڈیو پر ہی اس کی انگلیاں اٹھ رہی ہے، کیونکہ بنیادی طور پر اشتہارات کی تقسیم کا پورا نظام سارنگ چانڈیو کئی سال سے کنٹرول کر رہے تھے۔ یہ وہ رقمیں ہیں جو نظر آ جاتی ہیں مگر بنیادی طور پر جو سوشل میڈیا میں
कैंपेनिंग हो रही है उसके अरबों रुपए का हिसाब बुनियादी तौर पर अभी तक ऑडिट नहीं हो पाया है और उसका सही जायज़ा नहीं लिया जा सका है। यूँ भी सोशल मीडिया का जो एडवर्टाइजिंग का खाता है वो बहुत ही अंधा खाता है। वो अगरचे डिजिटलाइज है मगर उसकी बिज़नेस को समझना और उसके बिज़नेस के करप्शन को समझना ज़रा एक दुश्वार काम है। उसका एक जायज़ा मैंने ले रखा है, वो आपकी खिदमत में मैं इंशाल्लाह जल्द पेश करूँगा। आपको ये भी बता दूं कि महकमा इत्तलात को जो वज़ीर देखते हैं वो शर्जील मेमन साहब हैं और शर्जील मेमन साहब वज़ीर इत्तलात होते हुए बुनियादी तौर पर 3 टीवी चैनल्स के मालिक हैं, एक 365, एक NTN और अब एक तीसरा चैनल वो ला रहे हैं, अंग्रेज़ी चैनल। कहा जा रहा है कि रियासत की ज़रूरत है एक अंग्रेज़ी चैनल जिसको ये आसान कर रहे हैं इस मुश्किल को, और ये चैनल ला रहे हैं अंग्रेज़ी का। और 3 वो अखबारात रन करते हैं, एक उर्दू का, एक अंग्रेज़ी का और एक सिंधी का। ये 3 उनके अखबारात और ये 2 इनके जो टीवी चैनल्स है वो, और एक अंग्रेज़ी का जो आ रहा है। अंग्रेज़ी का जो आ रहा है उसको तो आप निकाल दें। इन 2 टीवी चैनल में 365 में और NTN में जो बिज़नेस सिंध हुकूमत का गया है वो पूरे का पूरा ऑडिट होना चाहिए कि इनको ये बिज़नेस किस उसूल के तहत मिला और जो मिक़दार है और उसका हजम है वो कितना है। इसी तरह उनके अखबारात के बिज़नेस को भी देखना चाहिए। साथ में जो सबसे बड़ा मसला है वो ये कि शर्जील मेमन साहब ने इस पूरे बिज़नेस को कंट्रोल करने के लिए जो बुनियादी तौर पर सरकारी और पब्लिक की रकम है, पब्लिक मनी है, इश्तिहारात के नाम पर जिसको वो कंट्रोल करते हैं वज़ारत इत्तलात के तौर पर, वज़ीर इत्तलात के तौर पर, उस रकम के हर हिस्से को, यानी जहाँ ये जाती है, जहाँ ये आती है, जहाँ से ये खर्च होती है, जहाँ से ये वापस ली जा सकती है, उसके तमाम हाथों को उन्होंने कंट्रोल करना शुरू किया है। चुनांचे एक तरफ वो वज़ीर इत्तलात है, महकमा इत्तलात इश्तिहारात जिन एजेंसीज़ के ज़रिए जारी करता है, एड एजेंसीज़ के ज़रिए, उनमें से बहुत सारी एजेंसीज़ हैं जिनको इन्होंने ख़रीद लिया है और कुछ एजेंसीज़ वो हैं जिनकी जो अगरचे उसके मालकान हमारे सामने दूसरे हैं मगर उनके साथ उनके फार्मूले तय हो गए हैं। सिंध के महकमा इत्तलात में एक इश्तिहार भी ऐसा नहीं होता कि जिसकी कमीशन न ली जाती हो। ये कमीशन कई तरह की है, ये गोरख धंधा है और इसमें महकमा इत्तलात के तमाम अफसरान गर्दन धसे हुए हैं। जब खेल इस तरह के हो, जब पब्लिक मनी इस तरह इस्तेमाल की जाती हो तो सिंध में ऐसे ही वाक़यात रूनुमा होंगे। अफसरान इतने बागी हो जाएंगे कि वो सरकारी प्रेमिसेस में, सरकारी दफातर में वेपन्स के साथ बैठना शुरू कर देंगे। वो इतने बेकाबू हो जाएंगे कि वो अफसरान को मारना शुरू कर देंगे। वो इतने बेकाबू हो जाएंगे कि गिरती हुई इमारतों पर पैसे लेकर उन्हें चलने देंगे, उस पर छतें डालने देंगे और लियारी बगदादी जैसे वाक़यात रूनुमा होंगे जिसमें 27 लोग जो है वो अपनी जान से जाते हैं, या फिर महकमा इत्तलात जैसे वाक़यात होंगे जहाँ प्यून से लेकर खुद शर्जील मेमन के सोशल मीडिया को चलाने वाले, जो पूरे निज़ाम को कंट्रोल करने वाले हैं, वो भी महफूज नहीं रहेंगे। आज के लिए यही कुछ। मोहम्मद ताहिर को इजाज़त दीजिए। अल्लाह निगहबान।